बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियां पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आप अगर इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, आपका अपना चैनल है, अगर वीडियो देखते हैं पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और इसके अलावा अगर आपने ऑलरेडी इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, आप इस फैमिली का हिस्सा हैं, आपका बहुत शुक्रिया। चैनल की जो प्रोग्रेशन है, जो तरक्की है, जो बढ़ रहा है अल्लाह की मेहरबानी से, वो आप लोगों के ताउन के साथ जो है इसकी ग्रोथ हो रही है। मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ आप लोगों का। अपने कमेंट्स ज़रूर दिया करें, वीडियो देखें तो अपनी अपनी जो कीमती आरा है, राय जो है अपनी, वो ज़रूर दिया करें। मुझे ज़रा थोड़ा सा आइडिया भी हो जाता है, हेल्प भी मिल जाती है काम को बेहतर करने के लिए। इसके अलावा आप लोग अगर अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, अपने बारे में जानना चाहते हैं, अपने बच्चों के बारे में जानना चाहते हैं, बहन भाइयों के बारे में जानना चाहते हैं, तो जायचा अगर आप बनवाना चाहें तो ये नंबर्स जो हैं स्क्रीन पे फ्लैश हो रहे हैं, आप इन नंबर्स पे एक फ़ी है वो पे करके अपनी अपॉइंटमेंट बुक करके कंसल्टेशन जो है वो ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके कोई समाजी मसाइल हैं, कोई नफ्सियाती इश्यूज हैं, तो कुरान पाक, रंग, रोशनी और खुशबू से आपका जो इलाज है वो भी सजेस्ट किया जा सकता है। उसके लिए भी आप अपनी कंसल्टेशन जो है वो बुक कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। नाज़रीन, आज का जो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ ना, वो ये है कि अभी सूरज ग्रहण का इवेंट हुआ, उससे पहले 18 तारीख को चांद ग्रहण का जो है एक इवेंट हुआ है। ये जो सूरज ग्रहण लगा है 2 अक्टूबर को, इस तरह का सूरज ग्रहण कहीं 2026 में जाके ना फरवरी के महीने में ये दोबारा लगेगा। तो इसके असरात जो है ना वो बड़े स्ट्रॉन्ग हैं और दरमियान में बहुत सारे इवेंट्स जो हैं वो जाहिर है प्लैनेटरी इवेंट्स जन्म लेते हैं। तो इसमें ये हुआ है कि मरीख की एक खास नज़र बनी है कमर के साथ, कमर यानी चांद के साथ। वैसे तो केतु के साथ भी बनी है, अतारत के साथ भी बनी है, मगर यह है कि चांद के साथ भी एक खास नज़र जो है वो बनी है। तो इस चांद की और मरीख की जो नज़र जब कायम होती है तो एक योग बनता है जिसको बोलते हैं चंद्र मंगल योग। ठीक है, वैदिक एस्ट्रोलॉजी के अंदर इसको चंद्र मंगल योग बोला जाता है। तो ये हमने देखना है कि जायचे के 12 घर जो होते हैं ना, उनके अंदर ये कैसे कैसे मतलब असर रखता है। अगर मिसाल के तौर पे किसी ये ना ओवरऑल किसी भी शख्स की, मेल है या फीमेल है, उसकी मुआशी हालत को बनाने में एक अहम और ताकतवर अंसर के तौर पे काम करता है। अल्लाह के हुक्म से कर रहा होता है। ठीक है, ये सारा काम जाहिर है अल्लाह के हुक्म से ही हो रहा होता है। ऐसे शख्स का जो दीन ईमान होता है, ये ओवरऑल मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। दीन ईमान जो है वो पैसा होता है, कमाई कमाई। अगर उसका पहला घर जो है, पहला घर अगर वो नेगेटिव है तो फिर कमाई के जराए जो है वो गलत भी हो सकते हैं। दौलत कमाने के लिए नाजायज और जायज की तमीज भी नहीं वो रखता। ऐसा शख्स जो है वो अपनी वालिदा के लिए परेशानियों का बायस बनता है। झगड़ालू फितरत का होता है बहुत ज्यादा, छोटी छोटी बात पे जो है वो हॉट हेडेडनेस उसकी आ जाती है, मुश्तिल हो जाता है। और जायज और नाजायज कमाई जो है उस शख्स के जायचे को देख के फैसला किया जा सकता है। देखें, जायचे का जो पहला घर होता है ना वो डिसाइड करता है कि बात पॉजिटिव तरफ जाएगी या नेगेटिव नेगेटिव तरफ। ओवरऑल हम बात कर लेंगे 12 घरों की। अच्छा, फिर अगर नहस असरात हैं, नजरात अगर पहले घर की तरफ नहस है, तो फिर ये होता है कि चंद्र मंगल योग पे जो मतलब जो नहस असरात हैं उनकी वजह से कमाई का जो जरिया है वो नाजायज होता है। अगर साहिब दायचा के मतलब योग पर साद पॉजिटिव जो हैं एस्पेक्ट्स होते हैं, तो फिर उस शख्स की कमाई का जरिया जो है वो जायज होगा, जायज तरीके से होगी। मिसाल के तौर पे अगर हम देखते हैं ना किसी का जायचा, जायचे में कमर और मरीख के साथ मुश्तरी है, मुश्तरी पड़ा हुआ है, या मुश्तरी की नजर है, तो फिर अच्छा इसको समझा जाता है। और इसी सूरत हाल में अगर जोहल है मुश्तरी की जगह के ऊपर, तो फिर वो खराब तस्वर किया जाएगा। और मरीख और कमर जब एक दूसरे के मुखालिफ हो, यानी 180 डिग्री के ऊपर दोनों आमने सामने हैं, तो तब ये योग जो है ना ये तश्कील पाता है, यानी आमने सामने नजरात इस तरह से बनती हैं। अच्छा, इसकी वजह से कमाई का जरिया दूसरे बेहतर जरिए से भी हासिल हो सकता है, यानी एक से ज्यादा जरिए जो है कमाई के
وہ چندر منگل یوگ والے جو لوگ ہیں جن کے پہلے گھر میں بنتا ہے وہ پہلے گھر میں، دوسرے میں، 12 گھروں میں بن سکتا ہے. اچھا ہم پہلے گھر کی بات کرتے ہیں. تو پہلے گھر میں اگر چندر منگل یوگ ہو، زوڈیک سائن آپ کا کوئی بھی ہے، ایریز سے پائسس کے درمیان کوئی بھی ہے، تو آمدن میں اضافے کا باعث بنتا ہے، بہت زیادہ طاقت دیتا ہے. ایسا شخص جو ہے جسمانی کاروبار جیسے کہ کھیل کا پیشہ ہے، رقص ہے، ماڈلنگ وغیرہ، مساج ہے، اس طرح کے کاروبار سے منسلک رہتا ہے، آمدنی میں اس سے اضافہ ہوتا ہے. اور اس کا اگر ہم ٹوٹل پوزیشن دیکھنا چاہیں تو پھر ذائچہ جو ہے وہ دیکھ کے بتایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ تو ایک آئیڈیا پہلے گھر کا. دوسرے گھر میں اگر یہ یوگ بنتا ہے یا پایا جاتا ہے تو یہ جو ہے یہ بھی معاشی فائدے دیتا ہے. ایسا شخص میل ہے یا فیمیل ہے وہ ریکارڈ رکھنے والے کاروبار سے منسلک ہوتا ہے، تاریخی تحفظ مطلب محکمہ اوقاف والے جس طرح لوگ ہیں اس طرح کا کوئی کام اس کا ہوتا ہے، تاریخی مواد اس نے جو ہے اس کو وہ دیکھنا ہوتا ہے، موسیقی، میوزک ڈائریکٹرز آپ کہہ لیں، اس کے بعد ڈرامہ سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، تقریر سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، اس کے بعد نیگیٹو ہو تو پھر ذخیرہ اندوزی کریں گے، سمگلنگ کریں گے، ٹھیک ہے، خدا نہ خواستہ، یا پھر جو بینکنگ جیسے کام ہیں ان میں خاص طاقت اور آمدنی اور اضافے کا باعث ہے، بینکنگ سے اگر ریلیٹ ہو جائیں گے تو وہ بنے گا. تیسرے گھر میں اگر یہ یوگ لگا ہوا ہوگا تو یہ کمرشل کاروبار میں اضافہ، لیکن بہت حد تک جذباتی رد عمل کا اظہار کرتا ہے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح کے جو شخص کی جو ٹیم ہے اس میں شامل جو لوگ ہوتے ہیں ان کو بڑی خاموشی سے طریقے کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اس کی جو دماغ میں ہے نا سوچ کی تبدیلی، اس کا اتار چڑھاؤ، اس میں بہت زیادہ تیزی ہوتی ہے. اور یہ ہوتے ہیں زیادہ تر نا، اگر تیسرے گھر میں لگا ہو جن کے، تو یہ ہوتے ہیں ڈرامہ نگار ہوتے ہیں، لکھنے والے ہوتے ہیں، یا ڈرامہ کے ڈائریکٹر ہوتے ہیں، فلم ڈائریکٹرز ہوتے ہیں. چھوٹے سفر کرتے ہیں یہ لوگ اور اپنے ماحول کو ہمیشہ تبدیل کرنا چاہتے ہیں. چوتھے گھر میں اگر یہ یوگ لگا ہو تو چوتھے گھر میں ماں کی صحت کے لیے یہ اچھا نہیں ہوتا. اور چوتھے گھر میں جن کے یہ لگتا ہے نا یوگ، خدا نہ خواستہ میل ہے یا فیمیل، ان کو شوگر یا اینڈوکرین یا تھائرائڈ وغیرہ جیسی جو پرابلمز ہیں ان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، یا دوسری جو ہے نیورولوجیکل یا سائیکولوجیکل جو پرابلمز ہیں، جذباتی بیماریاں، نفسیاتی بیماریاں، وہ خدا نہ خواستہ لگ سکتی ہیں اس صورت میں کہ اگر چوتھے گھر میں اور نیگیٹو آسپیکٹس ہوں. تو اس کا جو گھر ہے اس میں نا بڑی جذباتی اور ڈرامائی قسم کی جو ہے لڑائیاں وہ چلتی رہ سکتی ہیں. اور شادی میں اگر تو دیکھیں یہ پازیٹیو ہے یوگ آسپیکٹس کے ساتھ تو پیار محبت سے زندگی گزرتی ہے، اور اگر نیگیٹو ہے تو پھر شدت لڑائی وغیرہ میں شادی شدہ زندگی کے بعد وہ خدا نہ خواستہ پیدا ہو سکتی ہے. اس میں دیکھیں جب ہم دیکھتے ہیں نا چوتھے گھر کو، چوتھا گھر ویسے بھی کمفرٹ کا گھر کہا جاتا ہے، مدرس ہاؤس کہا جاتا ہے. تو اس میں چاند کی پوزیشن کو ہم نے دیکھنا ہے کہ چاند جو ہے وہ کتنے اینگل سے، کس ڈگری سے چوتھے گھر کے اوپر اثر انداز جو ہے وہ ہو رہا ہے. اچھا اس کے بعد پانچواں گھر ہم دیکھتے ہیں. یہاں پہ یہ کسی کے بھی پانچویں گھر میں آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ کا زوڈیک سائن جو بھی ہے، جو مرضی ہے، پانچویں گھر میں اگر لگا ہوا ہے یہ چندر منگل یوگ تو آپ کو یہاں پہ زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اور حالات کے تحت ہم اس کو دیکھتے ہیں نارملی، یہاں پہ یہ معاشی فائدے دیتا ہے اگر پانچویں گھر میں لگا ہوا ہے. ادب سے ریلیٹڈ لوگوں کو فائدہ آتا ہے، فنی لحاظ سے جو لوگ یعنی ٹیکنیکل لوگ جو ہیں ان کی جو آپ کہہ لیں استعداد ہے، کارکردگی ہے، اس کو بہتر کرتا ہے. یہ چلتا اللہ کا حکم ہے. ٹھیک ہے، جو لوگ لاٹریز وغیرہ خریدتے ہیں ان کے لیے پانچویں گھر میں اگر لگا ہو تو بڑا، یہ ایسے لوگ ہمیشہ لاٹری جیتتے ہی جیتتے ہیں. اچھا اس کے علاوہ یہ لوگ جو ہیں اچھے پیڈیٹریشن جو ہیں، بچوں کے ڈاکٹرز وغیرہ ہو سکتے ہیں. اور اگر مثال کے طور پہ کوئی بچہ یا بچی پیدا ہوا ہے، اس کا ذائچہ دیکھا ہے، پانچویں گھر میں اگر یہ چندر منگل یوگ لگا ہوا ہے تو کوشش کریں کہ اس کو پیڈیٹریشن، بچوں کا ڈاکٹر جو ہے بنانے کی کوشش کریں، آسپیکٹس اگر اچھے لگے ہوئے ہیں تو. اس کے علاوہ چندر منگل میں جو ہے ایک چیز اور دیکھنی ہے کہ یہ اگر آپ کا اپوزٹ یعنی آپ کے مخالف گھر میں، آپ کے مخالف یعنی دشمن کے گھر میں لگا ہوا ہے تو پھر آپ کو بہت ساری احتیاطوں کی ضرورت ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ کہ اگر یہ نیگیٹو ہے
تو پھر جو ہے مثال کے طور پہ ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کیا کہنا چاہیے کہ ڈاکٹر ہیں اگر، تو آپ کو اگر کوئی آپریشن کرنا ہے تو پھر اگر یہ آپ کی 5ویں گھر میں لگا ہوا ہے تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے ریمیڈیز اس کے لیے لی ہیں یا نہیں. اگر آپ ریمیڈیز نہیں لیتے، ڈاکٹر بن جاتے ہیں، تو آپریشنز جو ہیں وہ خدا نہ خواستہ زیادہ وہ ناکام ہوتے ہیں. اور خاص طور پہ جو خواتین ہیں ان کو یہ مسئلہ آ سکتا ہے کہ جو ایبارشن کے معاملات ہیں، یا آپ کہہ لیں 18 کی جو بیماری ہوتی ہے وہ ہو سکتی ہے خدا نہ خواستہ. اچھا، کبھی اس کے اوپر ڈیٹیل سے بھی آپ کہیں گے تو میں ضرور اس کے اوپر بات کروں گا. 18 ایک اپنا علیحدہ ٹاپک ہے، وہ کیوں ہوتا ہے، پلانٹری پوزیشنز کس طرح کی ہوتی ہیں، تو اس کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں. ریمیڈیز پہ بھی بات کریں گے انشاءاللہ. اچھا، اب اگر یہ کسی کے ذائچے کے چھٹے گھر میں لگا ہو تو یہ ہوتا تو فائدہ مند ہے، مگر یہ ہے کہ ماں کے جو رشتہ دار ہیں ان کے لیے یہ نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. ایسے شخص کو نا جس کے چھٹے گھر میں لگا ہو اس کو غصہ بہت جلدی آتا ہے. اور یہ جو چھٹے گھر میں لگا ہوا ہے نا، چھٹا ویسے بھی سازشوں سے ریلیٹڈ ہے، آپ کے کیریئر سے ریلیٹڈ ہے، ٹھیک ہے، بیماریوں سے ریلیٹڈ ہے. تو یہ دوائیوں کے لیے، شراب کے لیے، ہوٹل سروسز کی خرید و فروخت کے لیے یہ اچھا ہوتا ہے. اب ظاہر ہے ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے تو شراب کی خرید و فروخت اچھی نہیں ہو سکتی، اور مذاہب کے لوگ جو ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں ان کے لیے اگر صحیح ہے. بہرحال یہ اس کا رول میں بتا رہا ہوں. مذہب ویسے کوئی بھی میں نے جو اسٹڈی کیا آنیسٹلی، شراب کی کسی مذہب میں بھی اجازت جو ہے یہ حوصلہ افزائی نہیں ہے. بہرحال اچھا، پولیس اور سماجی کارکنوں کے لیے یہ جو ہے یہ اچھا ہوتا ہے، مگر وہ جو ہوتے ہیں نا آپ کہہ لیں لوور لیول کے اوپر جو کام کر رہے ہیں، میڈیم لیول کے اوپر، یہ ان کے لیے اچھا ہوتا ہے. 7واں گھر جو ہے اگر کسی کے 7ویں گھر میں لگا ہو، 7واں گھر یاد رکھیے گا یہ ہوتا ہے پارٹنرشپس کا گھر، ٹھیک ہے. تو یہ ہوتا ہے یہاں یہ جو ہے نا معاہدوں کے کاروبار، شادی، شراکت داری، الائنس، کوآرڈینیشن، باڈی بلڈنگ، اس طرح کے جو کاروبار ہیں اس میں آپ کو خاص عزت جو ہے وہ ملتی ہے اللہ کی طرف سے، اور یہ آمدن میں اضافے کا باعث بنتے ہیں آپ کے. فائدہ مند ہوتا ہے، لیکن شادی کے معاملات میں اگر یہ نیگیٹو آسپیکٹس کی نظر میں آیا ہو تو پھر جذباتی اتار چڑھاؤ بہت زیادہ پیدا کرتا ہے یہ جو چندر منگل یوگ ہے. اس کے علاوہ جو نیگیٹیوٹی اگر ہو تو پھر جو معاہدے ہیں ان کے ذریعے فائدہ نہیں ہوتا. اگر پازیٹیو ہے 7ویں گھر میں تو پھر معاہدے، سوشل کانٹریکٹس وغیرہ کے ذریعے یا بزنس کانٹریکٹس کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ دیتا ہے. اور جو قانون دان یا اٹارنیز وغیرہ ہوتے ہیں ان کے لیے چندر منگل یوگ جو ہے یہ اچھا کنسیڈر کیا جاتا ہے 7ویں گھر میں. 8واں گھر جو ہے وہ ہم نے دیکھنا ہے. یہ ویسے چھٹا، 8واں اور 12واں گھر جو ہوتا ہے نا کسی بھی ذائچے میں نحس تصور کیے جاتے ہیں. بہرحال 8ویں گھر میں اگر چندر منگل یوگ لگا ہوا ہے تو یہاں پہ جو لوگ منسلک ہے نا مائنز کے ساتھ، مائننگ کے ساتھ، کان کنی کے ساتھ، ان کے لیے، یا جو چھپے ہوئے خزانے یا میٹلز وغیرہ، گولڈ وغیرہ ڈگ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں، یہ ان کے لیے اچھا ہوتا ہے. یا کاشتکاروں کے مطلب اگر کوئی کاشتکار گھر میں، گھرانے میں بچہ یا بچی پیدا ہوا ہے تو اس کے لیے یہ اچھا، بہت اچھا ثابت ہوتا ہے. اس کے علاوہ خاص طور پہ زیر آب جو چیزیں ہیں ان کے لیے، یعنی کئی لوگ ہیں وہ سمندر میں سے کچھ چیزیں نکال کے لانے کا کاروبار کرتے ہیں، ان کے لیے بہت اچھا ہے. شادی کا معاملات میں جو ہے یہ خرابی ہوتی ہے اگر یہ 8ویں گھر میں لگا ہو نا چندر منگل یوگ، تو یہ شادی کے معاملات کو خراب کرتا تو اللہ تعالیٰ، مگر ظاہر ہے کوئی نشانی آتی ہے. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک دم پہچان میں نہ آنے والی جو ہوتی ہے نا آپ کی شعوری یا غیر شعوری ضرورتیں، یہ ان سے ریلیٹ کرتا ہے اور آپ کو ہمیشہ چینجز کے لیے کمپیل کرتا رہتا ہے. یعنی اس کا اثر اس طرح کا ہوتا ہے. یہاں پہ جو ہوتا ہے نا کامیڈی سے ریلیٹڈ جو لوگ ہوتے ہیں، لکھتے ہیں یا پرفارم کرتے ہیں، ان کے لیے یہ 8ویں گھر میں بہتر ہوتا ہے. اور باقی یہ ہے کہ بچوں کی پیدائش کی جو پیچیدگیاں ہیں، اگر خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں ان کے 8ویں گھر میں ہے تو پھر بچوں کی پیدائش کی پیچیدگیوں میں انڈیکیشن جو ہے وہ آتی ہے. اس کے بعد 9واں گھر جو ہے اگر کسی کا، 9واں گھر نارملی تو جوپیٹر سے ریلیٹ کیا جاتا ہے، اللہ کی رحمت سے ریلیٹ کیا جاتا ہے. یہاں پہ بھی میں یہ دیکھتا ہوں کہ آپ کا زوڈیک سائن جو بھی ہے
9वें घर में अगर आपके लगा हुआ तो ये बहुत फायदेमंद है। यहाँ पे स्टूडेंट्स को काफी ज्यादा हेल्प मिलती है, यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, फिर एम्बेसी से रिलेटेड जो लोग हैं, और जो स्पिरिचुअलिस्ट्स हैं, रूहानी तालीमात के साथ, रूहानियत के साथ जो लोग हैं अटैच, मजहबी स्कॉलर्स हैं, मजहबी काम कर रहे हैं, आमिल हैं, या एस्ट्रोलॉजर्स हैं, या आप कह लें न्यूमरोलॉजिस्ट हैं, पामिस्ट हैं, ये इनके लिए, या जो असातिज़ा हैं, इन मतलब ये जाहिर करेगा कि जिसके 9वें घर में ये लगा होगा ना, वो इन शोबों के साथ मुंसलिक होगा, और बहुत बहुत मुमकिन है, और जो भी कारोबार करेगा उसमें खास ताकत और फायदे का बायस अल्लाह ताला इसको बनाएगा इंशाअल्लाह। 10वें घर में अगर किसी के लगा हुआ हो, 10वां घर वैसे जो है वो फादर्स हाउस कहा जाता है, और भी बड़ी मंसूबात है, मगर अगर किसी के 10वें घर में ये लगा होगा तो भी इसको फायदा देगा। यहाँ पे ये पब्लिक सर्विस, गवर्नमेंट से रिलेटेड जो इदारे हैं, लीडरशिप वाले रोल्स हैं, ये वो लेके आता है जिनके 10वें घर में ये लगा होता है, और कारोबार में खुसूसी ताकत और फायदा देता है, और आमदनी में इजाफे का बायस अल्लाह ताला इसको बनाता है। और ये जो है साहिब ज़ायचा की जो पब्लिक पोजीशनिंग है वो इससे बेहतर अल्लाह ताला करता है, और यानी आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के हेड हो सकते हैं, डायरेक्टर हो सकते हैं, यानी किसी बड़े ओहदे के ऊपर जो है बेहतरीन काम करने की सलाहियत को जाहिर करता है 10वें घर में अगर ये चंद्र मंगल योग लगा हुआ हो तो। आप अपना अपना जो हॉरोस्कोप है, हमने इतनी वीडियोस की हैं आपके साथ, अपना हॉरोस्कोप बनाएं और देखिए इसके अंदर कि क्या चीज जो है वो आप देखते हैं अपने 10वें घर में। 11वें घर में अगर ये लगा हुआ होता है तब भी बहुत फायदेमंद है, और खास तौर पे मुआशी तौर पे। यहाँ पे भी ये तकरीबन आप जिस भी ज़ोडिएक साइन की बात करेंगे, अगर 11वें घर में लगा हुआ आपका ज़ोडिएक साइन जो भी है, आप एरीज हैं, टॉरस हैं, जेमिनी, जो भी हैं आप, जो भी हैं, उसके लिए ये अच्छा साबित होता है 11वें घर में। बाजारी सरगर्मियां, उसके बाद खरीदो फरोख्त, फिर जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनकी जो नेटवर्किंग होती है, इंटर नेटवर्किंग जो होती है वो, और कोलैबोरेशन वाले जो कारोबार होते हैं उनके लिए, इसमें आपको खुसूसी इज्जत और आमदनी अल्लाह ताला अता करता है अगर ये आपके ज़ायचे के 11वें घर में लगा हुआ हो तो। और उसके बाद मतलब ये आपको मूवमेंट के ऊपर लेके जाता है, मूव ऑन करते हैं, ठीक है। इसमें ज्यादातर ये होता है कि आपके मुआशी तौर पे जो मामलात हैं वो होते हैं, अखलाकी तौर पे नहीं होते, अगर नेगेटिव एस्पेक्ट्स में है, फायदा आपको फिर भी आ रहा है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जो आखिरी घर होता है 12वां घर, उसमें अगर ये योग लगा हुआ हो तो फिर खुदा न खास्ता शादी के जो मामलात हैं उनमें उतार चढ़ाव का बायस बनता है। जो फिजिकल मतलब नेगेटिवली फिजिकल जो एक्टिविटीज हैं उनमें कैपेबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ा देता है, और जो साहिब जायचा होता है, मेल है या फीमेल है, वो उसको ख्वाब जो है वो बड़े परेशान कुन आते हैं, यानी ख्वाब जो है वो इस तरह के आते हैं कि एकदम डर के उठ के भी बैठ सकते हैं, और वो ख्वाब ऐसे भी देख सकते हैं, मेल है या फीमेल है, कि वो पूरा दिन, 2 हफ्ते, 2 महीने वो जहन के ऊपर असरअंदाज रह सकते हैं। अच्छा, इसका ताल्लुक जो है, जो लोग लाइब्रेरीज के साथ, रिसर्च के साथ रिलेटेड हैं, उनको ये फायदा देता है 12वें घर में जब ये योग लगा हुआ होता है। और जो अपनी बनाते हैं ना लैब्स, ये क्या उसको कहते हैं, टेस्टिंग लैब्स जो हैं जिसमें आपका ब्लड टेस्ट होता है, बाकी टेस्ट होते हैं, जो लोग ये काम करते हैं 12वें घर में जिनकी लगा हुआ होता है, ये कुदरती तौर पे इस तरफ आते हैं, और जब आते हैं तो फिर इसमें अल्लाह ताला इनको फायदा देता है। उसके बाद जो साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट वाले लोग हैं, यानी साइकोलॉजिस्ट हैं, साइकेट्रिस्ट हैं, ये भी 12वें घर में जब लगा होता है तो जिनके 12वें घर में भी लगा हो, ज़ोडिएक साइन कोई भी है, ये ज्यादातर इस तरफ जाते हैं और कामयाब रहते हैं। इसके अलावा रिहायशी इमारतों के लिए जो काम करते हैं, जो कंस्ट्रक्शन करते हैं, स्कूलों की तामीर करते हैं, उनका भी 12वां घर चेक कीजिएगा, ज्यादातर चांसेस होंगे कि चंद्र मंगल योग जो है वो लगा हुआ होगा, यानी चांद की और मरीख की खास नजर 180 डिग्री के ऊपर आमने सामने जो है ना, आप समझ लें वो बनी हुई होगी। और जो 12वें घर में जिनकी ये बना हुआ है चंद्र मंगल योग, वो ज्यादातर चांसेस होते हैं कि बैरून मुल्क वो लोग जाते हैं और अपना जॉब करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, तालीम हासिल करते हैं, उससे फायदा मिलता है इनको। और ये है कि
ایک اس میں چیز جو ہے وہ بڑی نیگیٹو ہے کہ صاحب ذائچہ جو بھی ہے، میل ہے فیمیل ہے، اس کے لیے تھوڑا سا خطرے والا کام وہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو پانی کے قریب نہیں جانا چاہیے، کیونکہ ڈوبنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ باقی زندگی موت تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں۔ یہ ایک نا جنرل اوور ویو آپ کو میں نے دیا ہے کہ ایسٹرالوجی میں ریڈنگ جب ہم کرتے ہیں تو کس طریقے سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں ڈیٹا کلیکٹ۔ اور باقی یہ ہے کہ ایسٹرالوجی جو ہے ایک پروبیبلٹی کا علم ہے، ٹھیک ہے، آپ سمجھ لیں جس طرح اسٹیٹسٹکس ہم پڑھتے ہیں نا، اس کے اندر ایک چیپٹر ہے پروبیبلٹی کا، تو یہ ہے کہ پروبیبلٹی کا مطلب پاسبلٹی ہے، کنفرمیشن نہیں ہے، کنفرمیشن اللہ رب العزت کے پاس ہے۔ باقی یہ ٹولز ہیں، ان کو ہم یوز کرتے ہیں اور ذائچہ بنانے کی، پڑھنے کی، اور پھر آپ کو بتانے کی، لکھا ہوا جو اللہ نے ہے وہ مطلب سمبلز کے اندر وہ آپ کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ امید ہے بلکہ یقین ہے کہ ویڈیو آپ لوگ پسند کریں گے، اس کو پلیز دیکھیے گا، آپ کے کام کی ویڈیو ہے، اور اپنے کمنٹس ضرور دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔